الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أوضح سبيل الهداية وأزاح عن ظلمة الغوايا والصلاة والسلام على النبي المصطفى والرسول المجتبى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد میرے انتہائی واجب الاحترام مسلمان بھائیوں اور بہت ہی احترام کی قابل میری مسلمان بہنوں میرے لیے یہ بڑے خوشی کے لمحات ہیں کہ میں آج آپ سے ملاقات کر رہا ہوں اور ہماری یہ ملاقات دراصل ایک سلسلے کی کڑی ہے جو سلسلہ مرکزی جمعیت اہل حدیث یو کے نے اردو لیکچرز اور دروس کی شکل میں پورے یو کے کے اندر شروع کیا ہے اور اس سلسلے کے لیے جو موضوع منتخب کیا گیا وہ موضوع دراصل وہ عظیم موضوع ہے کہ جس کے بارے میں قبر کے اندر سب سے پہلے دفن ہونے کے بعد ہر مسلمان سے سوال کیا جائے گا اور وہ علماء کی زبان کے اندر اصول ثلاثہ ہیں تھری پرنسپلز ہیں جن کے بارے میں ہر مسلمان سے دفن ہونے کے بعد قبر میں سوال کیا جائے گا اور اس سلسلے کا پہلا جو موضوع تھا مر ربو کا یقیناً آپ کی مسجد میں اس کے بارے میں خطاب ہو چکا ہوگا اور اس کا جو دوسرا پارٹ ہے من نبی یک آج انشاءاللہ اس عنوان کے ساتھ میں آپ سے محو کلام ہوں اور آپ حضرات سے ملاقات ہو رہی ہے. شروع میں ایک تو میں آپ کی جماعت کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ ہمارا پروگرام کل تھا, جمعے کے دن میں نے حاضر ہونا تھا لیکن اپنی بعض مجبوریوں کی وجہ سے جو ہماری مقامی جماعت تھی ان کی ایک میٹنگ تھی اور لاسٹ ویک جو ہے وہ موسم کی خرابی کی وجہ سے وہ میٹنگ نہ ہو سکی تو اس جمعے کو رکھی تھی جس میں میرا وہاں پہ ہونا ضروری تھا تو اس سلسلے میں مجھے وہاں پہ جو ہے وہ ٹھہرنا پڑا اور ساتھیوں سے میں نے درخواست کی تو انہوں نے الحمدللہ میری درخواست کو قبول کیا اور کل کی بجائے آج ہماری ملاقات ہو رہی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارا بیٹھنا ہمارا سنانا اور سننا جو ہے وہ قبول و منظور فرمائے. اور حقیقت بات یہ ہے کہ آج کا جو عنوان ہے یہ بڑا عظیم عنوان ہے من نبی یک, اور ہماری زندگی کے وہ لمحات قیمتی ترین لمحات ہیں, وہ زندگی کا قیمتی ترین وقت ہے جو اپنی اس چار روزہ زندگی سے ہم نکال کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے اندر صرف کرتے ہیں, اللہ کے نبی کا ذکر سنتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننے کی ہم کوشش کرتے ہیں. یہ ہماری زندگی کا حاصل ہے, یہ ہماری زندگی کا حاصل ہے. عزیز بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت جو ہے اس کا اس مختصر سی نشست کے اندر احاطہ ناممکن ہے, لیکن انشاءاللہ چند گوشے جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے آپ کی ذات کے حوالے سے انشاءاللہ میں آپ کے سامنے شیئر کروں گا, آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اسم گرامی ابو القاسم محمد ابن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف آپ سب حضرات جانتے ہیں.
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے نام کے بارے میں حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث بھی ہے، حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان لی اسماء، کہ میرے کئی نام ہیں، ان کئی ناموں میں سے ایک میرا نام جو ہے وانا محمد، میرا نام محمد ہے، جو میرے اباؤ اجداد نے میرا نام رکھا، جو میری ماں نے میرا نام رکھا، میرے دادا نے میرا نام رکھا، وانا احمد، اور میرا نام احمد بھی ہے، جو اللہ رب العزت نے آسمانوں میں میرا نام رکھا اور جس کا قرآن میں بھی تذکرہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وانا الماحی الذی یمح اللہ بہ الکفر، میں وہ مٹا دینے والا بھی بن کے آیا ہوں، میرا نام ماہی بھی ہے، اور میرے ذریعے اللہ نے اس کائنات سے کفر کے ظلمات کو مٹانا ہے، کفر کے اندھیروں کو دور کرنا ہے، کفر کے اندھیروں کو روشنی کے ساتھ جو ہے وہ منور کرنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وانا الحاشر، میرا نام حاشر بھی ہے، الذی یحشر علی قدمی، یحشر الناس علی قدمی، میرے ذریعے اللہ پاک نے لوگوں کو اکٹھا کرنا ہے، یعنی میرے بعد قیامت قائم ہونی ہے، میرے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں آنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وانا العاقب الذی لیس بعد، میں وہ آخر میں آنے والا ہوں جس کے بعد کوئی دوسرا نبی آنے والا نہیں ہے۔ ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انا محمد وانا احمد والحاشر ونبی التوبہ ونبی الرحمہ، لوگوں اللہ نے مجھے نبی التوبہ بنا کے بھیجا ہے، نبی الرحمہ بنا کے بھیجا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب، آپ کا حسب کائنات کا اعلیٰ ترین حسب و نسب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس روایت کے راوی ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ عز و جل استفا من ولد ابراہیم اسماعیل، کہ اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے حضرت اسماعیل کا انتخاب کیا، واستفا من ولد اسماعیل کنانتا، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے کنانا کا انتخاب کیا، واستفا من کنانتا بنی قریشن، اللہ رب العزت نے کنانا سے قریش کا انتخاب کیا، واستفا من قریش بنی ہاشم، اور قریش سے بنی ہاشم کا انتخاب کیا، واستفانی من بنی ہاشم، اور میں اس سارے سلسلے کا مکھن ہوں، نچوڑ ہوں، بنی ہاشم سے اللہ رب العزت نے میرا انتخاب کیا اپنی نبوت و رسالت کے لیے۔ اور یہی وہ نقطہ ہے، جب روم کے بادشاہ ہرقل نے ابو سفیان سے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننے کی کوشش کی، تو اس نے سب سے پہلا جو سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ابو سفیان سے، تو ابو سفیان سے وہ سوال یہ تھا، بتاؤ کہ تمہارے اندر جس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، وہ نبی جو ہے اس کا حسب و نسب کیسا ہے، اس کا حسب و نسب کیسا ہے، کہ کس نسب کے ساتھ اس کا تعلق ہے۔ تو ابو سفیان، باوجود کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدترین دشمن تھا، لیکن حق کہنے پہ مجبور ہوا، اور وہ کہتا ہے کہ ہوا فینا ذو نسب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان سب سے اعلیٰ نسب کے مالک ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اعلیٰ ترین نسب کے مالک ہیں۔ اور پھر وہی بادشاہ روم یہ کہنے پہ مجبور ہوتا ہے، کذالک الرسل، کذالک الرسل تصعب تبعث فی نسب قومها، اسی طرح اللہ کی سنت ہے، اسی طرح اللہ کا طریقہ ہے، کہ اللہ رب العزت جب کسی کے سر پہ نبوت کا تاج رکھتے ہیں، تو نبوت کے لیے جسے منتخب کیا جاتا ہے، وہ اپنی قوم کے اندر سب سے اعلیٰ حسب کا مالک ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں یہ بات بھی ارشاد فرمائی، فرمایا، انا دعوت ابراہیم و بشارت عیسیٰ و رعیا امی، لوگوں میں اپنے بابا ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں،
اور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں. اللہ رب العزت نے مجھے میری ماں کی خواب کی تعبیر بنا کے بھیجا ہے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق، جب اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے بیت اللہ کی تعمیر کو مکمل کر لیا اور مکمل کرنے کے بعد اللہ سے وہ دعا کر رہے ہیں اپنے مشن کو مکمل کرنے کے بعد، اور اس دعا کے اندر وہ اللہ سے یہ التجا کر رہے ہیں، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم. اے اللہ ان میں ایسا نبی بھیج، وبعث فیہم رسولا منہم، جو انہی سے تعلق رکھتا ہو، انہی کے قوم سے ہو، اور وہ نبی جو ہے وہ ان کو کتاب کی اور حکمت کی تعلیم دے، ان کا تزکیہ کرے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں. کیسے بشارت ہیں؟ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کہی سورہ صف کے اندر، وَإِذْ قَالَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے بنی اسرائیل، مجھے اللہ نے مبعوث کیا ہے، بشارت دینے والا بنا کے بھیجا ہے، اللہ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ تورات کی بھی تصدیق کرتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی بشارت بھی دیتے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی ماں کی خواب کی تعبیر بھی ہوں. حضرت آمینہ فرماتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بیٹا محمد میرے بطن میں تھا تو اللہ رب العزت نے مجھے خواب دکھایا کہ میرے جسم سے نور نکلتا ہے اور اس نور کے ساتھ اضاءت قصور الشام، اللہ رب العزت نے شام کے محلات کو روشن کر دیا، دنیا کے اکناف کو، دنیا کے اطراف کو روشن کر دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کے ساتھ. اور ایک شاعر بڑی خوبصورت بات کرتا ہے اسی مضمون کو اکٹھا کرتے ہوئے، وہ کہتا ہے کہ بشارت عیسیٰ وواعظ الکلیم، بشارت عیسیٰ وواعظ الکلیم، دعاء ابراہیم عند الحطیم، جمیع النبیین والمرسلین بشروا به منذ عصر قدیم. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہیں، حضرت موسیٰ کلیم اللہ کا آواز اور ان کا بیان ہے، حضرت ابراہیم کی جو حتیم کے پاس انہوں نے دعا کی اس کی جو ہے وہ اس کی قبولیت کی نشانی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے نبی اور جتنے رسول اس کائنات میں آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے بشارت دی، منذ عصر قدیم، پرانے وقتوں سے لے کر حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی آئے، جہاں اللہ رب العزت نے انہیں نبوت اور رسالت کا مشن دیا وہاں ان کے ذمے یہ بھی لگایا کہ ہر نبی نے اپنی قوم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی بن کے تشریف لانے والے ہیں. میرے عزیز بھائیو، اللہ رب العزت کے احسانات بڑے عظیم ہیں، ان گنت ہیں، لا تعداد ہیں، بے شمار ہیں، ان کو کاؤنٹ نہیں کیا جا سکتا، لیکن اللہ رب العزت نے اپنی ان نعمتوں اور احسانات کا کہیں پہ تذکرہ نہیں کیا، لیکن ایک اللہ کا احسان ایسا ہے، ایک اللہ کی ایسی نعمت ہے جس کا اللہ نے قرآن میں تذکرہ کیا، فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. آل عمران، فرمایا یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے تمہارے درمیان اپنے نبی کو بھیجا، بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ
جو اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے تمہارا تزکیہ کرتا ہے. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. جس طرح اللہ رب العالمین ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مبعوث فرمایا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں, یا ایہا الناس انما انا رحمت ومہدات. لوگو, اللہ نے مجھے رحمت بنا کے تمہارے درمیان مبعوث کیا ہے, میں رحمت بن کے تمہارے درمیان آیا ہوں. ومہدات, اور میں اللہ کا گفت ہوں, میں اللہ کا تحفہ ہوں, میں اللہ کا ہدیہ ہوں جو تمہیں عطا کیا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سراج منیر بن کے آئے. اللہ فرماتے ہیں, یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رؤوف رحیم بن کے آئے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. سورہ توبہ. اس آیت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چار چیزیں ذکر کی گئی. ایک, سب سے پہلے یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشریت سے تعلق رکھتے ہیں, جن سے بشر سے ہیں, بشر ہیں, انسان ہیں, حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں. قل انما انا بشر مثلكم یوحى الی انما الہکم الہ واحد فمن كان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربه احدا. فرمایا, انما انا بشر مثلكم یوحى الی, میں بشر ہوں لیکن میری طرف اللہ کی وحی آتی ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری صفت کا اس آیت میں جو تذکرہ کیا گیا وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کو اپنی امت کی کوئی تکلیف جو ہے وہ گوارا نہیں. کوئی تکلیف امت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ گراں گزرتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو کسی تکلیف میں مبتلا نہیں دیکھ سکتے. اور ایک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت کا ذکر کیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی دنیاوی اور اخروی منفعت کے خواہش مند ہیں. اور ایک, اس بات کا تذکرہ کیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑھ کے اپنی امت کے لیے مشفق, مہربان, پیار کرنے والے, محبت کرنے والے ہیں. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے اپنی امت کا خیال کرنے والے تھے, مثالیں تو بہت زیادہ ہیں. ہم نے بعض گوشوں کا احاطہ کرنا ہے. دیکھیے, یہ ابھی جو ہم نمازیں پڑھتے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ جب یہ نمازیں ابتدا کے اندر فرض کی گئیں تو ان کی تعداد 50 تھی, 50 تھی. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ رب العزت سے درخواست کرنے پر اللہ تعالیٰ نے 50 نمازوں کو 5 میں کم کر دیا. اور آج ہم 5 نمازیں پڑھتے ہیں لیکن اجر ہمیں 50 کا ملتا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ پیار, اپنی امت کی تکلیف کو گوارا نہ کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے اندر جو قیام 3 دن تراویح کی نماز پڑھانے کے بعد, قیام اللیل کرنے کے بعد آپ نے قیام چھوڑ دیا, اس لیے کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کو دیکھ کر, صحابہ کے ذوق اور شوق کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ قیام اللیل جو ہے رمضان کے اندر فرض نہ قرار دے دیتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کا خیال کرتے ہوئے اس قیام کو جو ہے 3 دنوں کے بعد چھوڑ دیا. آج یہ نفل کی حیثیت رکھتا ہے, یہ جو ہے یہ فرض نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث ذرا آپ نے سامنے رکھیے جس میں اللہ کے نبی بار بار فرماتے ہیں, لولا ان اشق على امتی, لولا ان اشق على امتی. کبھی فرماتے ہیں, لا امرتهم بالسواک. کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار فرامین ہے کہ مجھے میری امت کی مشقت کا ڈر نہ ہوتا, مجھے میری امت کی تکلیف کا ڈر نہ ہوتا تو میں اپنی امت کو یہ حکم دیتا, مسواک کا حکم دیتا, یہ میں اپنی امت کو حکم دیتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر, اپنی امت کے ساتھ کتنے مشفق اور مہربان ہیں.
حضرت معاذ بن جبل ابو موسیٰ آشاری رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا نائب بنا کر اپنے دین کا معلم بنا کر مبلغ بنا کر یمن کی طرف روانہ کرنا چاہا تو خاص طور پہ ان کو روک کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یسرا ولا تعسرا بشرا ولا تنفرا، اے معاذ بن جبل، اے موسیٰ، ابو موسیٰ آشری، یمن جا رہے ہو، یاد رکھنا لوگوں کے لیے آسانی کا معاملہ کرنا، لوگوں کو تکلیف میں مبتلا نہ کرنا، لوگوں کو بشارت دینا، لوگوں کو نفرت کے معاملے میں مبتلا نہ کرنا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تتاوا ولا تختلفا، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا، ایک دوسرے کی بات کو مارنا، اختلاف نہ کرنا۔ اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ، حضرت عبداللہ ابن اللہ اکبر، مختلف صحابہ سے یہ روایت ثابت ہے، حضرت ابو ہریرہ سے، عبداللہ ابن عمر سے، نبی اکرم صلی اللہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بسا اوقات جب میں انی لاقوم، جب میں لاقوم فی الصلاۃ، نماز پڑھانے کے لیے، نماز کی امامت کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، میرا دل چاہتا ہے کہ جب نماز کو شروع کروں تو میں اپنی نماز کو لمبا کروں، اس لیے کہ نماز جو ہے دراصل یہ اللہ سے ملاقات ہے، یہ اللہ سے گفتگو ہے، یہ وہ مومن کی زندگی کی معراج ہے، یہ مومن کی زندگی کا حاصل ہے جو نماز کی شکل میں اللہ نے مومن کو عطا کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں، وَإِنِّي أُرِيدُ أَنْ أَطِيلَهَا، اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں نماز کو لمبا کروں، لیکن اسمعوا صوت بكاء السبي، میرے کانوں میں ایک بچے کے رونے کی آواز آتی ہے، فأتجوز في صلاتي، میں اپنی نماز کو مختصر کر لیتا ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ مجھے احساس ہوتا ہے کہ یہ جو بچہ رو رہا ہے اس کی ماں کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی، میں اپنی نماز کو مختصر کر لیتا ہوں، اس ماں کا خیال کرتے ہوئے جو اپنے بچے کے رونے کو برداشت نہیں کر سکتی۔ حالانکہ یہ نماز جو ہے یہ مومن کی معراج ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بندہ نماز پڑھتا ہے تو اللہ اس کی ایک ایک بات کا جواب دیتے ہیں، وہ اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے، اور جب وہ سجدے میں سر رکھتا ہے تو گویا اس نے اپنے سر کو اللہ کے قدموں میں رکھا ہوتا ہے۔ بندہ پڑھتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ فرماتے ہیں حمدنی عبدی الرحمن الرحیم مجدنی عبدی، یعنی ایک ایک وہ ذکر کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اللہ پاک اس کی ایک ایک بات کا جواب دیتے ہیں۔ لیکن یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کے ساتھ تعلق ہے، امت کا خیال ہے، آپ کی یہ شفقت ہے، آپ کیا مہربان ہونا ہے امت کے ساتھ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز کو مختصر کر لیتے ہیں، لیکن امت کے کسی فرد کو تکلیف میں مبتلا اللہ کے نبی دیکھنا گوارا نہیں کر سکتے۔ میرے عزیز بھائیو، حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کی مشہور حدیث ہے، اللہ صحیح مسلم کی، فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ چند لمحات جو ہیں یہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزار رہے ہیں، سیرت کے جو ہے اقتباسات، سیرت کے نور سے اپنے سینے کو منور کر رہے ہیں، سیرت کے اقتباسات جو ہیں وہ اپنے عمل اور کردار میں جو ہے وہ چننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم تلا قول اللہ عز وجل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ قرآن مجید کی اس آیت کا جو ہے اس کی تلاوت کی، اور یہ آیت جو ہے دراصل حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ قول ہے جو اللہ پاک نے قرآن میں ذکر کیا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ کہتے ہیں کہ رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانه منی ومن عصانی فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اے اللہ ان بدبختوں نے تیرے بہت سے بندوں کو گمراہ کر دیا، اور ان میں جو میری بات مانتا ہے وہ مجھ سے ہے، وَمَنْ آسَانِ، اور جو میری نافرمانی کرتا ہے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اللہ تو اس کو معاف کرنے والا ہے، یا اس کو پکڑنے والا ہے۔ اور پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا یہ قول جو ہے جو قرآن پاک میں اللہ پاک نے بیان کیا ہے، جب اللہ تعالیٰ
حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ پوچھتے ہیں, اِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. اور آگے جا کے فرمایا, ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. اللہ پاک جب عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ عیسیٰ تو نے لوگوں کو کہا تھا اپنے ماننے والوں کو وہ تجھے اور تیری ماں کو اللہ کے مقابلے میں الہ بنا لیں, عیسیٰ کہتے ہیں یا اللہ میں نے نہیں کہا تھا, میری کیا مجال, میری کیا جرت کہ میں یہ بات کہتا, ما قلت لهم الا ما امرتني, میں نے وہی کہا تھا جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا, اور وہ کیا تھا, ان اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ, میں نے وہی اپنی امت کو جو ہے وہ میسج دیا تھا. اور اللہ جب تک رہا یہی بات کہتا رہا, اب اللہ پاک انہوں نے میرے بعد اپنے طریقے کو بدل لیا, تو اللہ اس میں میرا کیا قصور ہے. ان تعذبهم فانهم عبادك, اے اللہ اگر تو انہیں عذاب دیتا ہے تو یہ تیرے بندے ہیں, وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم, اور اگر اللہ تو انہیں معاف کرتا ہے تو تو معاف کرنے والا زبردست حکمت والا ہے. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات پڑھی, حضرت عبداللہ ابن عمر بن عاص کہتے ہیں, فبقى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جو ہے وہ جاری ہو گئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, آنسوؤں کی جو ہے وہ بارش ہو رہی ہے, اور زبان پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کلمات ہیں. کیا کلمات ہیں؟ اللہم امتی, اللہم امتی, اللہم امتی. آنکھوں سے تصور میں لائیے وہ منظر, ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا, عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا, ان کی آیات اور امت کے ساتھ ان کا جو معاملہ ہے اس کا ذکر کیا, اور اس کے بعد اپنی امت کو یاد کر کے میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حضور یہ التجائیں کر رہے ہیں, اللہم امتی, اللہم امتی, اللہم امتی. اور عرش پہ رب العالمین اپنے محبوب کو یوں روتا ہوا دیکھتے ہیں. اللہ رب العالمین جو ہیں جبریل کو بلاتے ہیں, اور جبریل علیہ السلام کو بلانے کے بعد فرمایا, اذهب الى محمد, حدیث کے الفاظ ہیں, ان اللہ هو اعلم, اللہ بہتر جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی وجہ کیا ہے, یہ آنسوؤں کی جھڑیاں کیوں لگی ہوئی ہیں, یہ اللہم امتی امتی کے کلمات کیوں درائے جا رہے ہیں, یہ دل کی کفیت اور جذبات کیا ہیں, یہ امت کے ساتھ پیار اور تعلق اور امت کے ساتھ محبت اور شفقت کی کیفیات کیا ہے, اللہ رب العزت جانتے ہیں. لیکن اس کے باوجود جبریل علیہ السلام کو کہا, جاؤ اذهب الى محمد, میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اور جا کے پوچھو ما یبکی کا, میرے نبی کون سی چیز آج آپ کو رونے پہ جو ہے وہ مجبور کر رہی ہے, کون سی چیز ہے جو آج آپ کو رونے پہ مجبور کر رہی ہے. اللہ اکبر, جبریل علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جبریل یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے, میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے, اور تیسری جو ذات میرے اور میرے اللہ کے درمیان ہے وہ میری امت ہے, میری امت کے سارے افراد جنہوں نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا, جو میری امت میں داخل ہو گئے, جو امت اجابت بن گئے, وہ میری امت کے سارے افراد ہیں, اور میرا اللہ بہتر جانتا ہے, اس لیے تمہیں اس معاملے میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے, جاؤ میرا اللہ بہتر جانتا ہے. جبریل علیہ السلام جو ہے وہ واپس چلے جاتے ہیں, اللہ کے سامنے جا کے ساری بات بیان کرتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ پاک فرماتے ہیں, جبریل دوبارہ جاؤ, اذهب الى محمد, دوبارہ جاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, فقل, اور انہیں جا کے یہ میرا میسج دے دو, یہ میرا پیغام دے دو, ہم کس قدر خوش نصیب امت ہے میرے عزیز بھائیو, آج یہ چند لمحات اللہ کے نبی کی صحبت میں ہم گزار رہے ہیں, واللہ ہمارے پاس تو اتنا وقت بھی نہیں, اتنا وقت بھی نہیں
کہ اپنی زندگی کے یہ چند منٹ اور چند لمحات جو ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کریں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے جو ہے کچھ حاصل کرنے کی کوشش کریں. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ کتنا پیار, فرمایا اذهب الى محمد, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, فقل اور انہیں کہو انا سنرزیک فی امتک ولا نسوک, اے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں راضی کر دیں گے, آپ کو غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, امت کے کسی فکر میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, انا سنرزی کا ہم تیری امت کے بارے میں تجھے راضی کر دیں گے. میرے عزیز بھائیو, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امت کے ساتھ تعلق. اللہ پاک نے اس آیت میں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. ان چار صفتوں کا اللہ پاک نے ذکر کیا, میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ ہم آج کی اس مجلس میں بیٹھے ہوئے یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ من نبیک, آپ کے نبی کون ہیں, آپ کے آقا و مولا کون ہیں, جن کے امتی ہو وہ نبی وہ کون ہیں. میرے پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ, میرے اور آپ کے ہادی و مرشد حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہستی ہیں کہ جن کا ذکر اللہ رب العزت نے اپنے ذکر کے ساتھ پیوستہ کر دیا ہے, وابستہ کر دیا ہے. ذکر اللہ ذکر نبی ہی ما ذکر ہی, جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں کیا کہتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. اے نبی, ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا, اور کیسے اللہ نے بلند کیا, اللہ اکبر. حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بڑے خوبصورت عربی کے اشعار ہیں, وہ فرماتے ہیں دم الالہ اسم النبی الى اسمه اذا قال فی الخمس المؤذن اشہدو. اللہ نے اپنے نبی کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیا ہے, جب پانچ وقت مؤذن جو ہے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ, اور اس کی وہ گواہی مکمل نہیں ہوتی جب تک وہ اس بات کی گواہی نہیں دے لیتا وہ اشہد ان محمد الرسول اللہ ودم الالہ اسم النبی الى اسمه اذا قال فی الخمس المؤذن اشہد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو اپنے نام سے مشتق کیا ہے, اپنے نام سے الگ کیا ہے, اگر عرش والا محمود ہے تو یہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر. میرے عزیز بھائیو, اسی انہی جذبات کو انہی جذبات کو علامہ اقبال نے اپنے انداز میں بیان کیا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے, دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے. اور کبھی وہ کہتا ہے کی محمد سے وفا تو نے, شکوہ جواب شکوہ میں, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں ہے چیز کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اور وہ اقبال کہتا ہے, بڑے خوبصورت اشعار ہیں اس کے, ہونا یہ پھول یعنی یہ گلشن کائنات کو, کائنات کا جو گلشن ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ایک پھول کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے یہ کہتا ہے ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے, نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے, دشت میں دامن کوہسار میں میدان میں ہے, بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے, چین کے شہر دامن, چین کے شہر مراکش کے بیابان میں ہے, اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے,
چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفعت شان رفعنا لکا ذکرک دیکھے، یہ ہے ورفعنا لکا ذکرک۔ میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کے لیے، آپ کی محبت کو دلوں میں اجاگر کرنے کے لیے، آئیے ایک اور طریقے سے، ایک اور زاویے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ ہم نبیوں کے درمیان موازنہ نہیں کرتے، اور اس سے ہمیں روکا گیا ہے کہ نبیوں کے درمیان موازنہ کیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم سارے نبی بھائی ہیں، ہمارے درمیان موازنہ نہ کیا کرو۔ لیکن اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں یہ بات ارشاد فرمائی، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ، کہ اللہ نے رسولوں کو رسولوں پر فضیلت دی، کچھ اولو العزم پیغمبر ہیں، کچھ نبی ہیں، کچھ رسول ہیں، کچھ رسولوں میں اولو العزم ہیں، اور کچھ رسولوں میں بھی خلیل اللہ ہیں، حضرت ابراہیم اور حضرت محمد الرسول اللہ، اور پھر سب کے سردار سید الرسل والنبیین حضرت محمد الرسول اللہ ہیں، جو سید الاولین والآخرین ہیں۔ اس طریقے سے ذرا ان کی سیرت کا ہم مطالعہ کرتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینے کی مارکیٹ، جہاں مدینے کی مارکیٹ تھی زوراء اس جگہ کا نام تھا، وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے ہم، مسجد بھی تھی وہاں قریب، نماز کا وقت آ گیا، وضو کے لیے پانی منگوایا گیا، ایک چھوٹا سا پیالہ پانی کا لایا گیا، اور وہ پانی کا پیالہ ایک بندے کے وضو کے لیے بھی کافی نہیں تھا۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا بقدح فیہ ماء فوضع کفہ فی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیالہ منگوایا، اس میں پانی ہے، اور جب پانی دیکھا تو وہ بڑا تھوڑا سا پانی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک، اپنا ہاتھ مبارک جو ہے وہ پیالے میں رکھ دیا۔ ایک روایت میں آتا ہے پورا ہاتھ اس پیالے میں داخل نہیں ہو رہا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض انگلیاں اس میں داخل ہوئیں، اور حضرت انس بن مالک کہتے ہیں، فجعل ينبو من بین اصابعه، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کا اس پیالے میں جانا تھا، اور آپ کی انگلیوں سے اللہ رب العزت نے پانی کو جاری کر دیا۔ اللہ اکبر، فتوضع جميع اصحابہ، اللہ کے نبی کے جتنے صحابہ وہاں پہ موجود تھے سب نے اس ایک پانی کے پیالے کے ساتھ وضو کیا، اور حضرت قتادہ جو حضرت انس بن مالک کے تابعی ہیں، ان کے شاگرد ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، وہ کہتے ہیں، میں نے اپنے استاد حضرت انس بن مالک سے پوچھا، یا ابا حمزہ، کانو وہ کتنے تھے، کم کانو وہ کتنے تھے؟ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کہ ان کی تعداد 300 سے زیادہ تھی، 300 سے زیادہ تھی۔ اور ایک لمحے کے لیے جس نبی کی امت کے لیے اللہ نے ہمیں منتخب کیا ہے، جو نبی ہمارے رہبر بنا کے بھیجے گئے، میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے ان کو جو معجزہ عطا کیا، ان کی انگلیوں سے اللہ نے پانی جاری کر دیا۔ اور ایک طرف ایک اور نبی کا تذکرہ کرتے ہیں، اللہ قرآن میں فرماتا ہے، وَإِذْ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، جب موسیٰ علیہ السلام سے ان کی قوم نے پانی مانگا، اللہ نے حکم دیا، اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، اس پتھر کے اوپر اپنے عصا کو، اپنی لاٹھی کو، اپنے ڈنڈے کو مارو، فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، 12 چشمے اس سے جاری ہو گئے، اور پتھر سے چشموں کا جاری ہونا، یہ اللہ اکبر، اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ پہ اس کا تذکرہ کیا، سورہ بقرہ کے اندر فرمایا، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة وان من الحجارة لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، فرمایا ان کے دل اتنے سخت ہو گئے پتھروں کی طرح، بلکہ پتھروں سے بھی بڑھ کے، او اشد قسوہ، ان سے بڑھ کے سخت ہو گئے،
फरमाया पत्थर तो फिर भी वो पत्थर है कि जिससे पानी जारी हो जाता है, पत्थर जो है वो फटता है उससे चश्मे जारी हो जाते हैं, और पत्थर जो है वो अल्लाह के खशियत से अल्लाह के खौफ से जो है वो रेजा रेजा हो जाता है, लेकिन इनके दिल इतने सख्त हो गए। अल्लाह अकबर, ये अल्लाह की सुन्नत है कि अल्लाह पत्थरों से पानी जारी कर देता है, लेकिन मेरे और आपके आका और मौला हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजजा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी उंगलियों से पानी को जारी कर रहे हैं। ना वो नबी हमारे प्यार के मुस्तहिक है, ना वो नबी हमारी इतबा और हमारी इताअत के मुस्तहिक है, ना वो नबी के जिनसे कायनात से बढ़ के हम प्यार करें, है ना वो नबी के जिनकी मोहब्बत पे कायनात की मोहब्बतों को नछावर कर दिया जाए, जिनके साथ ताल्लुक पे कायनात के सारे ताल्लुकात को जो है वो खत्म कर दिया जाए, जिनके साथ अपने नाते के लिए कायनात के हर रिश्ते और नाते को कुर्बान कर दिया जाए, वो है ना नबी मुस्तहिक इस बात के। आइए आपके ईमान को गरमाता हूं एक और तरीके से। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, हजरत जाबर इब्ने समरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना, आप फरमा रहे थे, लोगो इन्नी लआरिफु हजरन बिमक्कत कान युसल्लिमु अलैया क़बल अन उबअस। अल्लाह की कसम, जब अल्लाह ने मुझे मबूस नहीं किया था, यानी नबूवत पहुंचाने का मिशन अभी मेरे जुम्मे नहीं किया गया था, मैं अभी तक मबूस नहीं हुआ था, लेकिन मैं जब मक्के की वादियों में चला करता था, इन्नी लआरिफु हजरन, एक पत्थर को मैं जानता हूं, जब मेरा उसके पास से गुजर होता था, कान युसल्लिमु अलैया, वो मुझे सलाम कहा करता था, वो मेरे ऊपर सलामती भेजा करता था, वो इन्नी लआरिफु, और मैं अब भी उसको पहचानता हूं वो पत्थर कौन सा पत्थर था जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम कहता था। ये आपके नबी हैं, ये आपके मुक्तदा हैं, ये आपके हादी और मुर्शिद हैं। एक और तरीके से इस बात को देखिए, पहली रिवायत जाबर इब्ने समरा, अब जाबर इब्ने अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, वो फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है कि अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान यकूमु यौमल जुमअति इला शजरतिन औ नखलतिन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद नबवी की तामीर की, वहां एक खजूर का तना जो है उसको नसब किया गया, अल्लाह के नबी उसके साथ टेक लगा के खुतबा दिया करते थे, तो अंसार में से किसी औरत ने या किसी मर्द ने अल्लाह के नबी से ये रिक्वेस्ट की, ये दरख्वास्त की, या रसूल अल्लाह अगर आप इजाजत दें, फहल नजालु लका मिंबरा, हम आपके लिए मिंबर बना दें कि आप मिंबर पे खड़े होकर जो है वो खुतबा इरशाद फरमाया करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ बना दो। अल्लाह अकबर, मिंबर बना दिया गया, मस्जिद नबवी में नसब कर दिया गया। मेरे नबी जुमे के दिन आए खुतबा इरशाद फरमाने के लिए, खजूर के उस तने के पास से गुजरे, मिंबर पे चढ़ गए, तशरीफ रखी, सहाबा कहते हैं फसाहत नखलतु, वो जो खजूर का तना था वो इस तरह चीखना शुरू हो गया, कसिया हिस्सबी, जिस तरह एक बच्चा चीखता है, वो बच्चा जिसको उसकी मां की आगोश और मां की गोद से जो है वो जुदा कर दिया जाए, जो अपने मां की फुराक में चीखता और चलाता है, इस तरह उस खजूर के तने से चीखने और चलाने की आवाजें आईं। फनाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल मिंबर, अल्लाह के नबी मिंबर से तशरीफ लाए और उस खजूर के तने को फज़म्महु इला सदरिही, अल्लाह के नबी ने अपने सीने से लगाया और फरमाया था इन्नु गमा या इन्नु सबी, वो खजूर का तना यूं खामोश हो गया जैसे बिलकता हुआ एक बच्चा जो है मां की आगोश में जाने के बाद खामोश हो जाता है। और फिर दूसरी रिवायत में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो, ये जो खजूर का तना है इसको दफन कर दो, कल क़यामत के दिन हमारे साथ इसे उठाया जाएगा और इसका साथ जन्नत में भी हमारे साथ होगा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मैं आपके नबी की बातें आपके साथ शेयर कर रहा हूं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजजा, और दूसरी तरफ एक और मैं आपके सामने मौजजे का जो है वो मौजजा जो है उसका जिक्र करता हूं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में फरमाया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए फरमाया, इज काल अल्लाहु या ईसा इबन मरियम अज़कुर निअमती अलैका व अला वालिदतिक इज अय्यदतुका बिरूहिल कुदुस
تکلم الناس فی المہد و کہلا وَإِذَا عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنكَ إِذْ جِئْتَهُم بِالْبَيِّنَاتِ فقال الذين كفروا ان هذا الا سحر مبين. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا تذکرہ، اللہ پاک نے کئی معجزوں کا تذکرہ کیا اور اس میں ایک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا، وقت بڑا مختصر ہے، بات کو اینڈ تک لے جانا چاہتا ہوں، منطق تک پہنچانا چاہتا ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ مردوں کو زندہ کر دیتے تھے اللہ کے حکم کے ساتھ. میرے عزیز بھائیو، جو اپنی زندگی میں بولا کرتا تھا اللہ کے حکم سے زندہ ہو گیا، اس نے دوبارہ بولنا شروع کر دیا. یہ تو حضرت عیسیٰ کا معجزہ ہے، لیکن میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ یہ ہے کہ کھجور کا تنا، جس کے پاس قوت گویائی نہیں تھی، بولنے کی طاقت نہیں تھی، لیکن میرے نبی کے معجزے سے اس نے جو ہے وہ چیخنا شروع کر دیا، اس نے رونا شروع کر دیا میرے نبی کے فراق میں، میرے نبی کی جدائی میں. اللہ اکبر، وہ چند لمحوں کی جدائی جو ہے وہ برداشت نہ کر سکا. آج کیا ان معجزات کا تذکرہ سنتے ہوئے یا تذکرہ کرتے ہوئے یا اللہ کے نبی کی سیرت پڑھتے ہوئے یا پڑھاتے ہوئے، سنتے سناتے ہوئے، کیا ہمارے دلوں کے اندر بھی اس طرح کے جذبات پیدا ہوتے ہیں؟ کیا ہمارے دلوں کے اندر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح کی محبت پیدا ہوتی ہے؟ کیا ہم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ زندگی کے کتنے دن اور ہفتے اور مہینے اور سال گزر جاتے ہیں، ہمیں کبھی توفیق نہیں ہوتی کہ اپنے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتاب کا ایک ورق ہی پڑھ لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق اور محبت کو پیدا کرنے کے لیے ہم چند لمحے جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ بسر کریں. کیا ہمارے اندر یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے؟ میرے عزیز بھائیو، یہ گزارشات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا اللہ کے نبی کے ساتھ تعلق پیدا ہو جائے، محبت پیدا ہو جائے. الحمدللہ جماعت ہو، آپ وہ جماعت ہو کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کسی نے دیکھنا ہے، آپ کی سنتوں کا اظہار کسی نے دیکھنا ہے، صرف وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا کی تفسیر کسی نے دیکھنی ہے، اگر لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کی تعبیر کسی نے دیکھنی ہے، اگر لَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کی تعبیر کسی نے دیکھنی ہے، تو وہ اس جماعت کے پاس آئے جو اپنے آپ کو اہل الحدیث کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو نبی والا کہتے ہیں، جو نبی کی اداؤں پہ، نبی کی سنتوں کو اپنائے ہوئے اسی پہ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں. لیکن میں آپ سے مخاطب ہوں میرے بھائیو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر یہ حق ہے، جب ہم نے یہ عنوان منتخب کیا من نبیک، تو نبی کی معرفت حاصل کرنے کے بعد ہم نے اپنے اندر یہ جذبات پیدا کرنے ہیں، اپنے اندر یہ کیفیات پیدا کرنی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح فرمایا تھا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، کائنات کی ہر چیز سے زیادہ محبوب میری ذات ہو اس کے لیے، اس کی اولاد سے، والدین سے، کائنات کی ہر چیز سے. بات کو مختصر کرتا ہوں میرے عزیز بھائیو، محبت پیدا کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چند لمحات اور گزارتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات جو ہیں، ایک سب سے بڑی خصوصیت اللہ کے نبی کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں، جیسے میں نے شروع میں یہ آیت پڑھی کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور یہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، اور اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں
کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا کہ اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری انسانیت کے لیے جو ہے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن اعلان کرتا ہے قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا اے میرے نبی لوگوں میں اعلان کر دو کہ میں تم سب کی طرف جو ہے اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور آیت پڑھتے ہیں پھر اس کو بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ قرآن میں سورہ احزاب میں فرمایا مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ لوگوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں, وہ تو اللہ نے خاتم النبیین بنا کے انہیں بھیجا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کی مثال بیان کرتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا مثلی ومثل الانبیاء من قبلی میری مثال اور مجھ سے پہلے جو نبی گزرے ہیں ان کی مثال کمثل رجل بنا بیتن ایک ایسے آدمی کی طرح ہے جس نے ایک بڑا خوبصورت محل تعمیر کیا. فرمایا فاحسنہ واجملا بہترین خوبصورتی کی انتہا تک اسے جو ہے وہ بہترین خوبصورت تعمیر کیا الا مودیا لبنتن فرمایا ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی, ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی. لوگ آتے ہیں اس خوبصورت محل کو دیکھنے کے لیے یطوفونا وینظرونا اس کو جو ہے وہ راؤنڈ کر کے دیکھتے ہیں اور دیکھنے کے بعد اس کی خوبصورتی کا تذکرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں حلا اے کاش کہ یہ جو ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑی گئی ہے اسے بھی مکمل کر دیا جاتا, اسے کیوں چھوڑ دیا گیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَأَنَا اللَّبِنَا وہ میں آخری اینٹ ہوں جس کے ذریعے اللہ نے نبوت کے محل کو مکمل کر دیا اور میرے اوپر جو ہے نبوت کے سلسلے کو ختم کر دیا. انا خاتم النبیین علی نبی آبادی میں نبیوں کی نبوت کے سلسلے کا آخری کڑی ہوں, میرے بعد کوئی دوسرا نبی آنے والا نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی. اور میرے عزیز بھائیو میرے دوستو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص کے حوالے سے ایک اللہ پاک نے ہمیں بھی اعزاز دیا ہے, ہمیں بھی ایک اعزاز بخشا ہے. وہ یہ ہے کہ جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افضل الانبیاء والمرسلین سید الاولین والآخرین نبیوں کے سردار سارے رسولوں کے سردار اولین و آخرین کے امام ہیں, اسی طرح انہی کی وجہ سے اللہ پاک نے اس امت کو بھی بہترین امت بنایا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اللہ فرماتے ہیں وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا. یعنی یہ بہترین امت جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کی, آپ کے خصائص کی, آپ کی خوبیوں کا ہم ذکر کرتے ہیں. اللہ کے نبی کی دو حدیثیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, بس اپنی بات کو ختم کرنے کی طرف لے جا رہا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضلت علی الانبیاء بستن اللہ نے چھ چیزوں کی وجہ سے مجھے پہلے جو نبی ہیں ان کے اوپر فضیلت عطا فرمائی. فرمایا اوتیت جوامع الکلم اللہ نے مجھے جوامع الکلم عطا فرمائے. جوامع الکلم کا معنی یہ ہے کہ بات بڑی مختصر ہے, معنی بے انتہا ہیں, اس کا مفہوم بے انتہا ہے, بات بڑی مختصر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوامع الکلم عطا کیے گیا, حدیث کے ذخیرے میں موجود ہیں. فرمایا وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ اللہ رب العزت نے میرا رعب جو ہے میرے دشمنوں کے دلوں میں ڈال دیا. وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ اور میرے لیے غنیمتوں کو حلال کر دیا گیا. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ طُهُورًا وَمَسْجِدًا اور میرے لیے پوری زمین کو پاک بنا دیا گیا. تیمم کے ذریعے ہم زمین کی مٹی سے پاکی حاصل کر سکتے ہیں اور زمین پہ جہاں کہیں نماز کا وقت آئے ہم نماز ادا کر سکتے ہیں. اور فرمایا وَأُرْسِلْتُ إِلَى الْخَلْقِ كَافَّةً اللہ رب العزت نے پہلے نبی خاص وقت کے لیے, خاص لوگوں کے لیے, خاص ٹائم اور لمٹ کے لیے آتے تھے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری کائنات کے لیے
نبی بنا کے بھیجا گیا. فرمایا وَخُوتِمَ بِيَ النَّبِيُّونَ, میرے اوپر اللہ نے نبوت کے سلسلے کو ختم کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ چھ چیزوں کا تذکرہ کیا, فرمایا اُوتِیتُ خَمْسًا لَمْ يُوتَهُنَّ أَحَدٌ قَبْلِ, مجھے اللہ نے پانچ چیزیں دی اور مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دی گئی. فرمایا کانا کل نبی یبعث الی قومی, پہلے نبی خاص لوگوں کی طرف اپنی قوم کی طرف نبی بن کے آتے تھے. وبعثت الی کل احمر واسود, لیکن مجھے اللہ نے ہر احمر و اسود, ہر رنگ اور نسل کے انسان کی طرف نہیں بلکہ جنوں کی طرف بلکہ کائنات کی ہر چیز کی طرف جو ہے نبی بنا کے بھیجا ہے. اللہ اکبر. فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْغَنَائِمُ وَلَمْ تَحُلَّ لِأَحَدٍ قَبْلِ, میرے لیے غنیمتوں کو حلال کیا گیا, مجھ سے پہلے کسی نبی کے لیے جائز نہیں تھا وہ مال غنیمت سے جو ہے وہ فائدہ حاصل کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مٹی کو میرے لیے پاک اور پکیزہ بنا دیا, پوری زمین کو میرے لیے مسجد بنا دیا. فرمایا جہاں کہیں میری امت کے کسی شخص پہ نماز کا وقت آ جائے, فَأَدْرَكَتْهُ صَلَاةٌ, جہاں کہیں نماز کا وقت آ جائے, صَلَّى حَيْثُ كَانَ, جہاں بھی ہے وہ نماز پڑھ لے. فرمایا پوری زمین میرے لیے مسجد ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَنُصِرْتُ الرُّوبَ بَيْنَا, فرمایا اللہ پاک نے میرا روب جو ہے وہ میرے دشمن کے دل میں ڈال دیا, اتنی دور تک میرا روب پہلے سفر کر لیتا ہے جہاں تک ایک بندہ جو ہے ایک مہینے کے مسافر طے کر کے پہنچتا ہے. مسیرتا شہرن, ایک مہینے کی مسافت تک جہاں بندہ پہنچتا ہے میرا روب وہاں پہلے پہنچ جاتا ہے. میرے عزیز بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأُوتِیتُ شَفَاعَةً, پانچویں چیز جو ہے فرمایا اللہ نے قیامت کے دن مجھے شفاعت کا حق دیا ہے. یہ ہمارے آج کا جو موضوع ہے اس پہ ہم اپنی گفتگو کو ختم کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفیع المذنبین ہیں, شفیع الاولین والآخرین ہیں. میرے عزیز بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ اکبر, وہ پیغمبر ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن یہ اعلان کرتا ہے کہ وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, ہر چیز سے پاک, ان سے کوئی خطا نہیں ہو سکتی, کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معصوم ہے اور آپ کی عصمت کی قرآن جو ہے وہ شہادت دے رہا ہے کہ اللہ پاک جو ہے انہوں نے جو ہمیں نبی عطا کیا ہے ان کی زبان سے جو بات نکلتی ہے وہ اللہ کی وحی ہوتی ہے, وہ اپنی خواہش سے بات نہیں کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر, دوبارہ ان کی حدیث آ گئی اور یہ حدیث ابو داؤد کے اندر, وہ فرماتے ہیں کہ میری یہ عادت تھی, میری یہ روٹین تھی, کنت اکتب کل شیئن اسمعہ من رسول اللہ, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات بھی سنتا اکتب, میں اسے لکھ لیتا. لوگوں نے مجھے کہا کہ عبداللہ یہ کیا کرتے ہو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تو بشر ہیں, وہ کبھی غصے میں ہوتے ہیں, کبھی خوش ہوتے ہیں, کبھی کوئی کیفیت ہوتی ہے, تم ہر بات نوٹ کر لیتے ہو. کہتے ہیں میں نے کہا کہ میں اس لیے نوٹ کرتا ہوں تاکہ اللہ کی نبی کی ہر بات کو یاد کر لوں, ہر بات کو اپنے ذہن میں بٹھا لوں اور بٹھانے کے بعد اسے اپنے عمل میں بسا لوں, اس لیے میں اللہ کے نبی کی کسی بات کو مس نہیں ہونے دیتا. لیکن جب قریش نے مجھے منع کیا تو میں رک گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ عبداللہ لکھنا چھوڑ گیا ہے. پوچھا عبداللہ لکھتے کیوں نہیں ہو؟ کہا یا رسول اللہ منعتنی قریش, لوگوں نے مجھے منع کیا اور یہ بات کہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فوالذی نفسی بیدہ محمد اکتب, عبداللہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, لکھو لکھو کہ اللہ کی قسم اس زبان سے حق کے علاوہ کوئی دوسری بات نہیں نکلتی. فَأَشَارَ إِلَىٰ فِيهِ, اللہ کے نبی نے اپنے چہرے کی طرف, اپنے منہ مبارک کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا, فرمایا مَا يَخْرُجُ مِنْهُ إِلَّا حَق, حق کے علاوہ اس کے اس منہ سے کوئی دوسری چیز نہیں نکلتی, لکھو. اللہ اکبر. میرے عزیز بھائیو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں نے آپ سے کہا ہے, یہ آج کی ہماری جو تقریر ہے اس کا آخری پوائنٹ ہے, اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات, کچھ چیزیں ہم نے دنیا کے حوالے سے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں کچھ خصوصیات جو ہیں وہ قیامت کے دن کے حوالے سے بھی ہم اس کا سن لیں تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حقیقی معنوں میں ہمیں محبت نصیب ہو جائے, آپ کی اتباع اور اطاعت نصیب ہو جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمارا ٹوٹا ہوا تعلق جو ہے وہ دوبارہ جڑ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قیامت کی خصوصیات ہیں, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی فرمایا کرتے تھے انا سید ولد آدم یوم القیامہ, میں حضرت آدم کی ساری اولاد کا سردار ہوں, وانا اول من ينشق عنه القبر, اور میں وہ پہلا ہوں حضرت آدم کی اولاد سے جس کی قبر کو سب سے پہلے کھولا جائے گا, واول فرماتے ہیں کہ شافعین میں وہ پہلا ہوں جو سب سے پہلے اللہ کے حضور لوگوں کی شفاعت کرے گا, وہ اول مشفعون میں وہ پہلا ہوں کہ اس کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں انا سید ولد آدم یوم القیامہ, قیامت کے دن میں حضرت آدم کی ساری اولاد کا, اس میں انبیاء بھی ہیں, اس میں رسل بھی ہیں, اس میں اتقیاء و صلحاء بھی ہیں, اولین و آخرین پوری حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کا میں سردار ہوں. فرمایا ولا فخرا, اور اس پہ مجھے کوئی فخر نہیں ہے. فرمایا وبیدی لواء الحمد یوم القیامہ, کل قیامت کے دن لواء الحمد جو ہے وہ میرے ہاتھ میں ہوگا, اور اسی لواء الحمد جو حمد کا جھنڈا ہے اسی جھنڈے کے نیچے آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی اسی جھنڈے کے نیچے ہوں. ولا فخرا, اور اس پہ فخر نہیں ہے. فرمایا وما من نبی یومئذ آدم فمن سواہ, فرمایا اس دن حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی ہیں سارے میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. اللہ اکبر, وانا اول شافعین واول مشفعون. فلا فخرا, صحیح الجامع امام البانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصیات ہیں, آپ کے فضائل ہیں. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے لوگوں انا اکثر الانبیاء تبعاً یوم القیامہ, کل قیامت کے دن میری امت جو ہے وہ ساری امتوں سے بڑی امت ہوگی, اور قیامت میں قیامت کے دن جنت میں جانے والے سب سے زیادہ میری امت سے ہوں گے. فرمایا وانا اول من یقرأ باب الجنہ, اور میں وہ پہلا ہوں گا جو سب سے پہلے جنت کے دروازے کو ناک کرے گا, جس کے لیے سب سے پہلے جنت کے دروازے کو کھولا جائے گا. میرے عزیز بھائیو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شفاعت آپ نے کئی مرتبہ سنی ہے. رسول, میں اختصار کے ساتھ عرض کرتا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب وقت گزر جائے گا, اللہ اکبر, اللہ پاک حساب و کتاب کا سلسلہ شروع نہیں کریں گے. لوگ جو ہیں حضرت آدم کے پاس جائیں گے شفاعت کے لیے, اور فرمایا اس وقت نفسی نفسی کا عالم, آدم جواب دے دیں گے, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ, سارے پیغمبر جو ہیں وہ جواب دے دیں گے, میرے پاس آئیں گے, اور میں پھر ساری انسانیت کو لے کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں گا, اور سجدے کے اندر میں اللہ کی وہ تعریفات بیان کروں گا جو آج بھی میں نہیں جانتا. اللہ کی حمد و ثنا, اللہ کے اسماء و صفات, اللہ کے وہ نام, اللہ کی وہ بزرگی کے طریقے میں بیان کروں گا کہ جو آج میں نہیں جانتا. اور جب سات دن گزر جائیں گے پھر مجھے یہ کہا جائے گا ارفع راسک یا محمد سل توتا صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرے محمد سر اٹھائیے, مانگیے, جو مانگو گے دیا جائے گا, جو سوال کرو گے سوال پورا کیا جائے گا. اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اللہ سے یہ التجا کروں گا کہ اللہ اپنے بندوں کا حساب و کتاب شروع کر دے. یہ وہ آپ کے نبی ہیں, یہ وہ میرے اور آپ کے آقا و مولا ہیں, میرے عزیز بھائیو, اور یہی وہ مقام محمود ہے کہ جس میں جس کو قرآن پاک نے ذکر کیا ہے, اللہ اکبر, یہ وہ مقام محمود ہے ہر اذان کے بعد جس کے لیے آپ دعا کرتے ہیں, اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة, آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. یہ وہ مقام محمود ہے کہ جب پوری کائنات نفسی نفسی کہہ رہی ہوگی میرے اور آپ کے آقا و مولا پوری انسانیت کے لیے اپنی شفاعت جو ہے وہ کریں گے, اور اللہ کے دربار میں من الذی یشفع عنده الا باذنہ, کون ہے؟ آج لوگوں نے اسے مذاق بنا لیا ہے. آپ جس شہر میں رہتے ہیں آپ سنتے ہوں گے, لوگ سناتے ہوں گے, اس ممبر کے اوپر یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہمارے ساتھ ناطا جوڑ لو,
ہمارے ساتھ تعلق پیدا کر لو، نذرانے اور یہ جو ہے یہ چیزیں ہمیں دینا شروع کر دو، اور ہمارے ہمیں جو ہے اپنا رہبر بنا لو، کل قیامت کے دن ہم جانے اور تمہارا رب جانے، ہم تمہیں جنت میں لے جائیں گے۔ اللہ کی قسم معاملہ ایسے نہیں ہے، اللہ کی قسم معاملہ ایسے نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات وہ ہے جسے جنہیں یہ اجازت دی جائے گی شفاعت کی، اور قرآن جو ہے اس بات پہ نص صریح ہے، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، یہ لوگوں کو مغالطے دیتے ہیں، یہ لوگوں کا مال بٹورنے کے لیے، باطل طریقے سے ان کا مال کھانے کے لیے، ان کو بے وقوف بنانے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ یہ سلسلے، یہ نسبتیں، یہ محبتیں، یہ تعلق قیامت کے دن قائم نہیں جو ہے کسی کام نہیں آئیں گے۔ میرے عزیز بھائیو، قیامت کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیث شفاعت بیان کر رہے تھے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، اللہ کے حبیب، قیامت کے دن وہ کون خوش نصیب ہوگا جسے آپ کی شفاعت نصیب ہونے والی ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بات کا جواب نہیں دیا، فرمایا، ابو ہریرہ، لقد ظننت انک تسالنی، اے ابو ہریرہ، مجھے پہلے ہی خیال تھا کہ تو ہی یہ سوال مجھ سے کرے گا، تسالنی عن ھذا الحدیث، تو ہی شفاعت کے بارے میں مجھ سے سوال کرے گا، اس لیے کہ میں نے تیرے اندر اس شوق کو دیکھا ہے، اس ذوق اور اس حرص کو دیکھا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ساتھ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ذوق اور شوق اور حرص، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کی قسم، یہ فخر کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کی توفیق ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ہم دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں، ایک اللہ کے نبی کی ذات ہے محمد ابن عبداللہ، جس طرح شروع میں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ حسب و نسب کو بیان کیا کہ ہوا ابو القاسم محمد ابن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم، وہ محمد ابن عبداللہ ہیں، اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو ہم تقسیم کرتے ہیں محمد الرسول اللہ کے ساتھ۔ جب آپ محمد ابن عبداللہ تھے اس وقت بھی لاجواب تھے، بے نظیر تھے، بے مثال تھے، بڑی اعلیٰ ذات کے مالک تھے، بڑی خوبیوں کے مالک تھے، لیکن جب محمد الرسول اللہ بن گئے اس وقت اللہ نے آپ کو اوج کمال تک پہنچا دیا، اس وقت ورفانا اللہ کا ذکر اللہ پاک نے نازل کیا، اور یہ ساری باتیں جو ہم سنتے چلے آ رہے ہیں یہ محمد الرسول اللہ کی ہیں۔ آج لوگ جو ہیں محمد ابن عبداللہ کا تذکرہ تو کرتے ہیں، آپ کی خوبصورتی کا، کبھی آپ کی زلفوں کا تذکرہ، کبھی آپ کے چہرے کا تذکرہ، کبھی کسی بات کا تذکرہ، لیکن آپ کی اتباع اور اطاعت کی طرف، آپ کی سنتوں کی پیروی کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو اپنانے کی طرف لوگ جو ہے یہ نہیں دعوت دیتے۔ آج بھی اگر آپ حصے حدیث کے ساتھ تعلق، الحمدللہ آپ وہ جماعت ہیں، آپ وہ منتخب لوگ ہیں جن کو اللہ نے اس توفیق سے نوازا ہے کہ آج بھی اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سنن مہجورہ کو کچھ دیکھنا چاہے، تلاش کرنا چاہے، تو ان فقیروں کی مسجدوں میں آ جائے، ان لوگوں کی مسجدوں میں آ جائے جنہوں نے اپنی نسبت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی ہوئی ہے۔ لوگوں نے بستیوں کی طرف نسبت کی، لوگوں نے شخصیتوں کی طرف نسبت کی، لوگوں نے ملتوں کی طرف نسبت کی، لیکن ہم وہ ہیں جو محمد الرسول اللہ والے ہیں، ہم نے اپنی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی۔ ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں، میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت متواترہ تھی، جمعہ کا دن ہوتا، فجر کی نماز ہوتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز میں پہلی رکعت کے اندر الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین ام یقولون افتراہ، سورہ سجدہ کی تلاوت کرتے، دوسری رکعت میں حل اتا للانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، سورہ الدہر کی تلاوت کرتے، جائیے آپ کے سینکڑوں کی تعداد میں آپ کے اس برمنگم کے اندر مساجد موجود ہیں سوائے ان اللہ والوں کی مسجدوں کے، جائیے اور جا کے دیکھیے، اللہ کی قسم آپ کو اللہ کے رسول کی یہ سنت نظر نہیں آئے گی۔
किसी फजर की नमाज में जुमे के दिन कोई कारी आपको जो है वो अलिफ लाम मीम सूरज सजदा करता हुआ नजर नहीं आएगा। खुतबाए जुमा के बाद जो दो रकते हम जुमे की पढ़ते हैं, पहली रकत में सूरह आला और दूसरी रकत में सूरह गाशिया, कोई खतीब आपको ये पढ़ता हुआ नजर नहीं आएगा। ये सुन्नत जो है, ये हदीस के साथ प्यार जो है, ये अल्लाह ने अहले हदीस को बख्शा है। और इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा तेरे इस हिरस की वजह से, तेरे इस लौक और शौक की वजह से मेरा यह ख्याल था कि तू ही मुझसे यह पूछेगा कि मन असादुन नासी बिशफाती यौमल कियामा, कियामत के दिन सबसे पहले मेरी शफात किसे नसीब होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कियामत के दिन मेरी शफात उसे नसीब होगी, मन काल ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन कल्बी, जो खालिस कलम के साथ, दिल के इखलास के साथ अल्लाह की तौहीद का इकरार कर लेता है। अल्लाह की कसम, आज अल्लाह की तौहीद तलाश करने के लिए निकले, मुसलमानों में तौहीद नजर नहीं आती। इस दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहां गिरा कोई वहां गिरा, मुसलमानों ने अपनी अकीदतें अपनी मोहब्बतें नछावर कर रखी हैं, अल्लाह के नबी तक तो हमें पहुंचने ही नहीं दिया जाता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हमें जाने नहीं दिया जाता। मेरे अजीज भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दिल के इखलास के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है। और मेरे अजीज भाइयों, बात जरा थोड़ी सी तलख है, लेकिन चूंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा हो रहा है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, फरमाया जिक्र कर रहे अल्लाह के नबी का, फरमाया तूबा लिमन रानी व आमन बी, फरमाया खुशकिस्मत है वो जो मुझे देखता है और मेरे ऊपर ईमान लाता है, जो मुझे देखता है मेरे ऊपर ईमान लाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तूबा, जिसने मुझे देखा मेरे ऊपर ईमान लाया वो खुशकिस्मत है, वह तूबा सब आमरातिन लिमन लम यरानी व आमन बी, फरमाया सात मरतबा बशारत हो उसको जिसने मुझे देखा नहीं और मेरे ऊपर ईमान लेके आया। हम सब इसी जुमरे के अंदर हैं, हम सब का इसी जमात में शुमार होता है। हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी इन आंखों से नहीं देखा, अल्लाह के नबी के तज़किरे सुने हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुन रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चंद लम्हात गुजार रहे हैं, हमने देखा नहीं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात पे हमारा ईमान है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी बात को फरमाया, इन्नल इस्लाम बदा गरीबन वसयऊदु गरीबन कमा बदा, लोगों जब इस्लाम की इब्तदा हुई, ये अजनबी था, इस इस्लाम को कोई नहीं जानता था, अजनबी था, लोग इसे जानते नहीं थे। और फरमाया एक वक्त आएगा, वसयऊदु इस्लाम, वे इस्लाम उसी तरह हो जाएगा अजनबी, इस्लाम का नाम होगा लेकिन इस्लाम की तालीमात जो है वो मिट जाएंगी, इस कुरान के हरूफ होंगे लेकिन कुरान पे अमल करने वाले लोग नजर नहीं आएंगे। फरमाया फतूबा लिल गुरबा, इस मौके पे फरमाया खुशखबरी हो, बशारत हो उन गुरबा को, जब इस्लाम अजनबी हो जाएगा, इस्लाम की तालीमात, इस्लाम की मेरी सुन्नतें अजनबी हो जाएंगी, जो उस वक्त मेरी सुन्नतों को और तालीमात को अपनाने वाले होंगे, फतूबा लिल गुरबा, उनको जो है वो बशारत हो, उनको खुशखबरी हो। सहाबा कहने लगे, मनिल गुरबा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के हबीब गुरबा कौन है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो गुरबा की तारीफ की है, जो तारीफ की है, कोशिश करें कि इस तारीफ में हम आ जाएं। फरमाया अल्लज़ीना युहयूना सुन्नती व युअल्लिमूनहा इबादल्लाह, गुरबा वो हैं जो मेरी सुन्नतों को जिंदा करते हैं। बात यहां से चली थी, नबी की सुन्नत को देखना है, नबी की सुन्नत कहां पे नजर आएगी? और जो आज अल्लाह के नबी की सुन्नतों को सीने से लगाए हुए हैं, अल्लाह करे अल्लाह के नबी की अमली सुन्नतें भी हमारे करदार में आ जाएं, आपका अखलाक भी हमारे करदार में आ जाए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतों को जिंदा किए हुए हैं और लोगों को सिखा रहे हैं, और इसके बदले लोगों से गालियां खा रहे हैं, लोगों की नफरतों का निशाना बने हुए हैं, लोग जो है उनसे नफरतें करते हैं। अल्लाह की कसम, ऐसे जो अहले सुन्ना हैं, हदीस वाले हैं, नबी की सुन्नतों में अमल करने वाले हैं, लोग मस्जिद के करीब से गुजरना भी जो है वो गवारा नहीं करते। लेकिन तूबा लिल गुरबा, आपको आपके हादी और मुर्शिद ने बशारत दी है, उन्होंने ये कहा है कि तूबा लिल गुरबा,
لیکن شرط یہ ہے کہ الذین یحیون سنتی, جب تک ہم اللہ کے نبی کی سنتوں کو اپنائے رکھیں گے, ان کو زندہ رکھیں گے, لوگوں کو سکھاتے رکھیں گے. حضرات محترم, آخری بات جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ختم کرتا ہوں. حوض کوثر, قیامت کے دن جب اللہ کے نبی کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں, حوض کوثر کا بھی تذکرہ ہونا چاہیے. اللہ اکبر, اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا, انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, الکوثر نہر, حوض کوثر جو ہے یہ ایک نہر ہے, اللہ پاک نے جنت میں بنائی ہے. حافتاہ من ذہب, حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرمایا اس کے کنارے سونے کے ہیں, اور اس کا پانی جو ہے وہ یاقوت اور درر, ہیرے اور جواہرات اور موتیوں اور ڈائمنڈ سے اوپر سے گزر کے آتا ہے. فرمایا اس کا پانی جو ہے احلا من العسل, فرمایا شہد سے زیادہ میٹھا. اب یزو من الثلج, اور فرمایا برف سے زیادہ سفید. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطیب من المسک, اور مسک سے زیادہ پاکیزہ اور خوشبو والا. اور فرمایا جس کو ایک دفعہ حوض کوثر کا جام نصیب ہو جائے گا, اور اللہ کے نبی کا اپنی امت کے ساتھ یہ وعدہ ہے جو ہم نے شروع میں ایک حدیث سنی تھی, جب اللہ کے نبی فرما رہے تھے کہ اللہم امتی اللہم امتی, فرمایا میرے سارے پہلے نبیوں نے جب انہوں نے اپنا مشن مکمل کر لیا, اللہ کا میسج سنا دیا, اللہ کی دعوت کو پہنچا دیا, تو انہیں یہ اختیار دیا گیا کہ اپنی مزدوری مانگ لو. سارے نبیوں نے اپنی مزدوری مانگ لی, مجھے بھی اختیار دیا گیا, اور میں نے اللہ سے یہ التجا کی کہ اللہ اپنی مزدوری کو مؤخر کر سکتا ہوں قیامت کے دن تک, تاکہ جب قیامت کا دن آئے میری امت کا آخری فرد بھی میرے ساتھ ہو, اور اپنی پوری امت کو لے کر اللہ میں تیرے حضور التجا کروں کہ اللہ اب یہ میری امت آ گئی ہے, اور میں اپنی اب مزدوری مانگتا ہوں, اور میری مزدوری یہ ہے کہ اللہم اغفر لی امتی, اللہم اغفر لی امتی, اللہم اغفر لی امتی, اللہ میری ساری امت کو معاف کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حوض کوثر جو مجھے ملنے والا ہے, میں اپنی امت کا اس حوض کوثر پہ انتظار کروں گا. اس لیے اس حوض کوثر شہد سے زیادہ میٹھا, برف سے زیادہ سفید, کستوری سے زیادہ خوشبو والا. فرمایا وہ پانی الذی یشرب منہ لا یسمع بعدہ ابدا, جو ایک مرتبہ اس پانی کو پی لے گا اس کے بعد اسے پیاس جو ہے نہیں لگے گی, وہ پیاس محسوس نہیں کرے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس حوض کوثر پہ میں اپنی امت کا انتظار کروں گا. لا یریدن علی ناس من اصحابی, فرمایا اس وقت میری امت کے کچھ لوگ میرے پاس آئیں گے, عرفتہم, میں انہیں پہچان لوں گا اور کہوں گا امتی امتی اصحابی اصحابی, یہ میرے لوگ ہیں, یہ میری امت کے لوگ ہیں, انہیں آنے دو, انہی کے لیے تو اللہ نے مجھے یہ حوض کوثر دیا ہے, انہی کا تو میں نے انتظار کرنا تھا, آنے دو آنے دو. فرمایا لیکن ہوگا کیا, کچھ لوگ آنے کی کوشش کر رہے ہوں گے, فرشتے انہیں دھکے دے رہے ہوں گے, انہیں دھکیل رہے ہوں گے, انہیں میرے پاس آنے سے ہٹا رہے ہوں گے, اور میں کہوں گا آنے دو آنے دو, امتی امتی میری امت میری امت. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جائے گا کہ یا رسول اللہ انک لا تدری ما احدثوا بعدک, اے میرے نبی آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کی شریعت کا کیا حال کر دیا. آپ کے بعد جو شریعت آپ دے کے آئے تھے, جس پہ قرآن نے مہر تصدیق لگائی تھی کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, جس کے بارے میں قرآن نے یہ شہادت دی تھی کہ وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس کے بارے میں قرآن نے یہ کہا تھا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, جس کے بارے میں قرآن نے یہ کہا تھا وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ, اسی شریعت کو آج دیکھیے کیسے بزیجہ اطفال بنا لیا گیا, کیسے اس شریعت کو مسخ کر دیا گیا, اللہ کے نبی کی شریعت کو کیسے جو ہے وہ تبدیل کر دیا گیا. میرے بھائیوں, یہ ساری باتیں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے, ہم نبی والے ہیں, ہم نبی کے وارث ہیں, ہم نبی کے مشن کے حامل ہیں, اور ہم وہ ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن یہ کہتا ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج کا جو موضوع تھا, مر ربک من نبیک,
کہ آپ کے نبی کون ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت، آپ سے پیار اور آپ کی محبت، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے اوپر بڑے حق ہیں. ان حقوق میں ایک حق یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود کو اپنا وظیفہ بنا دیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کو اپنا وظیفہ بنا لیا جائے. ہر جب وقت ملے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مشفق اور مہربان ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کو پڑھا جائے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر حق ہے. میں نے آپ کا بہت قیمتی وقت لیا ہے، اور میں اللہ سے یہ التجا کرتا ہوں کہ اللہ جو کہا گیا ہے اسے قبول و منظور فرما، ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا، عمل میں اپنانے کی توفیق عطا فرما. اگر کچھ غلط کہا گیا اللہ پاک اسے درگزر فرما، اور اللہ رب العزت کل قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، آپ کا ساتھ نصیب فرمانا، حوض کوثر پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جان نصیب فرمانا، صحابہ کا ساتھ اور جنت میں ان کا ساتھ اور جنت میں ان کے ساتھ اکٹھا فرمانا. میں آپ کے لیے، کیونکہ سیرت کو مکمل اس ایک گھنٹے کی نشست کے اندر یا جو ہے وہ اس کو سمیٹنا، اس کا احاطہ کرنا ناممکن ہے، تو میں نے بہرحال کچھ گوشے آپ کے سامنے رکھے ہیں. تو لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت کو بڑے اختصار کے ساتھ، بڑے پوائنٹ کے ساتھ کسی جمع کرنے والے نے اس لیفلٹ کے اندر جو ہے وہ جمع کیا ہے. یہ میں انشاءاللہ مسجد کی انتظامیہ کو دے کے جاؤں گا. اردو زبان کے اندر ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے لے کر، نبوت سے پہلے سے لے کر آخر تک سال کے حساب سے اس کو جو ہے وہ اکٹھا کیا گیا ہے. اور میں انہیں گزارش کروں گا کہ اس کو جو ہے وہ یہاں اویزہ کر دیا جائے، اور اردو دان لوگ، اردو پڑھنے والے لوگ اس کا مطالعہ کریں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ جو ہے آگاہی حاصل کریں. اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. جزاکم اللہ خیرا احسن.